السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اپنی بات چینل میں آپ تمام لوگوں کا سواگت ہے, ویلکم ہے, خوش آمدید ہے. امید ہے کہ آپ تمام لوگ خیریت سے ہو گئے اور میں بھی خیریت سے ہوں الحمدللہ. پھر ایک مرتبہ نئی چیز کے ساتھ میں نئے انداز میں ہم حاضر ہوئے ہیں. دیکھ سکتے ہیں کہ ایک شاندار زنگ کا ایک میل جو چار دانت پہ ہے, فل گلابی ہے, سنگ بھی جو ہے اس کی شاندار ہے, جیسے کہ لوگ سکے کہتے ہیں, ہتھیار کہتے ہیں. بہت موٹے سنگ کا بچہ ہے, بہت پیارا بچہ ہے. اسے بف دیکھیے, اس کے سر پہ اس کی داڑھی دیکھیے, اس کے بال دیکھیے, ایک دم خوبصورت ہے. کہیں بھی پیشاب کا داغ وغیرہ کہیں لگا ہوا نہیں, ایک دم صاف ستھرا زنگ ہے یہ. اور کہیں بھی بال آپس میں چٹکے ہوئے نہیں, سب کھلے بال میں ہے اور ایک دم سلکی بالوں میں ایک دم صاف ستھرا زنگ ہے یہ. اور جن بھائی کو لینا ہے تو برائے کرم مجھے کال کرے. میرا نمبر ہے 9892908992. امید ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیے ہوگے, مگر پھر بھی میں آپ سے گزارش کروں گا کہ میرے چینل کو آپ سبسکرائب کیجئے, شیئر کیجئے, لائک کیجئے اور اپنے دوستوں میں عام کیجئے. یہ شوق کی چیزیں ہیں, وہ آپ کے لیے ہم ہر وقت لانے کی کوشش کریں گے. آپ دعا میں یاد کیجئے. اللہ حافظ.